बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम देखने वाले यूट्यूब के दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम। मैं आपके साथ जिस तरह आपने थंबनेल में देखा कि कुछ खबरें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। पहली खबर इलेक्शन कमीशन के हवाले से है। इलेक्शन कमीशन के हवाले से खबर ये है कि इलेक्शन कमीशन का का पीर या मंगल को इंतखाबात शेड्यूल जारी करने का इम्कान। ठीक है, ये जो है ये इस्लामाबाद का जो इलेक्शन कमीशन है उसने कहा है। इसके अलावा वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल की तैयारी शुरू कर दी। इंतखाबी शेड्यूल पीर या मंगल को जारी किए जाने का इम्कान है। इलेक्शन कमीशन ने DROs और ROs अदलिया से ना लेने और पंजाब के इंतखाबात के लिए रजिस्टर लाहौर हाई कोर्ट को मजीद खत ना लिखने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन ने सूबाई इलेक्शन कमिश्नर से DROs और ROs की फहरिस्तें मांग ली हैं। सूबाई इलेक्शन कमीशन आज फहरिस्तें इलेक्शन कमीशन को भिजवाएगा। ये तो हो गई जी पहली खबर। दूसरी खबर है उस्मान बुज़दार के बारे में। आमदनी से ज़ायद असासा जात पर नैब के उस्मान बुज़दार से 20 सवालात। साबिक़ वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के खिलाफ आमदन से ज़ायद असासा जात की इंक्वायरी में नैब ने कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम ने उस्मान बुज़दार को 20 सवालात पर मुश्तमिल सवालनामा थमा दिया और इन्हें आइंदा पेशी पर से भर कर लाने की हिदायत दी। दूसरी खबर तो ये हो गई। इसके अलावा अब हम तीसरी खबर को ऐड करते हैं। तीसरी खबर है कि DC लाहौर ने औरत मार्च पर पाबंदी लगा दी। मुंतज़मीन हाई कोर्ट पहुंच गए। लाहौर डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने सिक्योरिटी खदशात के सबब औरत मार्च के इनेकाद की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी, जिसके खिलाफ औरत मार्च इंतज़ामिया ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया। औरत मार्च की ऑर्गेनाइजेशन कंपनी ने 8 मार्च को नासर बाग लाहौर के करीब मार्च का फैसला किया था, जिसके लिए DC को दरख्वास्त दी गई थी। इसके साथ ही तीसरी खबर शुरू करते हैं। ये महंगाई के हवाले से। एक हफ्ते में 32 एशियाई खुर्दोनोश की ज़रूरियात की कीमतों में इजाफा। मुल्क में महंगाई की हफ्तावार शरह में मामूली 0.30% कमी रिकॉर्ड की गई, जबकि एक हफ्ते में 32 एशियाई ज़रूरियात की कीमतें में इजाफा हुआ। अदादो शुमार ने हफ्तावार महंगाई की रिपोर्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक हफ्ता और महंगाई की मजमूई शरह 41.7% की सतह पर पहुंच गई, जिससे सबसे ज़्यादा मुतासिर तबका हुआ। ये जी थी क्या चौथी खबर। और अब हम अपने साथ अपनी इस वीडियो में हम पांचवी खबर जो है हम शामिल करते हैं। पांचवी खबर है कि अगली खबर जी इमरान खान की खबर है। और ये मरियम नवाज़ इमरान खान को कह रही है इमरान खान का ट्रक ड्राइवरों समेत पकड़ा जा चुका। मरियम नवाज़ आगे देखें। ये मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज़ ने कहा है कि साजिशों की साजिश है कि मईशत ना संभले, हमेशा की तरह शेर ही कौम को मसाइल और इन्हें पैदा करने वाले गीदड़ों से निजात दिलाएगा। सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजेशन मरियम नवाज़ की ज़ेर सदारत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का गुजरांवाला डिवीज़न की मरकज़ी तंजीम का इजलास मुनक्कद हुआ।
جس میں انہوں نے یہ خطاب کیا۔ اب جی اگلی خبر جو ہے وہ شامل کرتے ہیں۔ اگلی خبر جو ہے وہ شہباز شریف کے حوالے سے ہے۔ وزیر اعظم کے خلاف عاشقانہ ریفرنس میں نیب کے گواہ کا بیان قلم بند۔ لاہور احتساب عدالت میں عاشقانہ ریفرنس میں وزیر اعظم کے خلاف نیب کے گواہ کا بیان قلم بند کر لیا گیا۔ احتساب عدالت لاہور میں وزیر اعظم شہباز شریف اور دیگر کے خلاف عاشقانہ اقبال ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ نیب کے گواہ سابق ایم پی اے عبدالرؤف مغل نے بیان ریکارڈ کرواتے ہوئے کہا کہ میں صوبائی اسمبلی پنجاب کا رکن تھا۔ حکومت پنجاب کا بورڈ آف ڈائریکٹر پی ایل ڈی سی کا ممبر منتخب ہوا تھا۔ میں اس وقت مختلف میٹنگز میں شامل ہوتا رہا۔ اور اسی کے ساتھ اگلی خبر شامل کرتے ہیں۔ اگلی خبر ہے جی کرونا ویکسین بنانے والا روسی سائنسدان گھر میں قتل۔ ماسکو، کرونا وائرس سے بچاؤ کی ویکسین بنانے والے روسی سائنسدان کو قتل کر دیا گیا۔ برطانیہ میڈیا کے مطابق 2020 میں دیگر 18 سائنسدانوں کے ساتھ مل کر کرونا کی ویکسین ایکسپورٹنگ فائیو بنانے والے روسی سائنسدان اینڈرڈے کو ان کے گھر میں قتل کیا گیا۔ اینڈرڈے کی لاش ملنے کے چند گھنٹے بعد ایک مشتبہ شخص کو حراست میں لے لیا گیا۔ تحقیقات ایجنسیوں کا کہنا ہے کہ روسی سائنسدان کو بیلٹ سے گلا گھونٹ کر قتل کیا گیا ہے۔ یہ تھی جی یہ سائنسدان کی خبر۔ اب اگلی خبر جو ہے ہم شامل کرتے ہیں اس میں۔ یہ جی اگلی خبر ہے سعودی عرب کے حوالے سے۔ سعودی عرب مساجد میں نمازیوں کی تصویریں لینے پر پابندی عائد۔ ریاض، سعودی عرب نے مسجد میں نمازیوں کی تصویر لینے اور انہیں کسی بھی پلیٹ فارم پر نشر کرنے پر پابندی عائد کر دی۔ سعودی عرب کی مذہبی امور کی وزارت کے ترجمان عبداللہ العزیز نے بیان میں کہا کہ مسجد میں نمازیوں کی تصویریں لینا اور انہیں مواصلاتی مقامات پر شائع کرنے سے روکنے کا مقصد اسلام کا تحفظ اور ممبروں کو استحصال سے بچانا ہے۔ یہ تھی جی ہماری 8ویں خبر، ٹھیک ہے۔ اور اب اس کے بعد ہم اگلی خبر جو ہے وہ شامل کرتے ہیں اس کے اندر، ٹھیک۔ 8ویں خبر ہے جی چینی بینک سے پاکستان کو $50 کروڑ کی قسط موصول۔ اسلام آباد، چائنیز بینک ICBC نے پاکستان کے لیے $1 ارب 30 کروڑ کی فائنانس فیسلٹی کی منظوری دے دی، جس کی پہلی $50 کروڑ کی قسط اسٹیٹ بینک کو موصول ہو گئی ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے سماجی رابطے کے پلیٹ فارم ٹویٹر پر جاری اپنے پیغام میں بتایا کہ چائنیز بینک ICBC نے تمام کارروائیاں مکمل ہونے پر پاکستان کے لیے $1 ارب 30 کروڑ کی فنانسنگ رول اوور کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ یہ تھی جی یہ پاکستان اور چین کی کرنسی کے ڈالرز کے حوالے سے بات۔ اب کرتے ہیں اگلی خبر اس کے اندر شامل۔ اگلی خبر ہے جی دنیا کا معمر ترین ٹی وی ہدایت کار، ٹھیک ہے۔ تھائی لینڈ کے 92 سالہ ٹی وی ہدایت کار نے حال میں اپنا ایک پروجیکٹ مکمل کر کے معمر ترین ٹی وی ڈائریکٹر کا گینیز ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ گینیز ورلڈ ریکارڈ کے مطابق تھائی لینڈ میں کنگ آف ایکشن کے نام سے جانے جانے والے فلم اور ٹی وی کے ہدایت کار شیلونگ پاکدیوجیت نے گزشتہ برس نشر ہونے والے 18 اقساط پر مشتمل منی
سیریز اکسائی ریڈر مکمل ہونے کے بعد معمر ترین ٹی وی ڈائریکٹر بنے، اور اسی کے ساتھ ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو فالو کریں، اور کیا نام ہے اس کا، لائک کریں، کومنٹس کریں ضرور، کیونکہ اگر آپ لائک شیئر اور کومنٹس وغیرہ کریں گے، سبسکرائب کریں گے، تو اسی طرح کی ویڈیو ڈیلی امور پر میں آپ کے لیے لے کے آتا رہوں گا۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔